کی پولیس کی کامیاب کارروائی، ایک ماہ قبل اغوا ہوئے دو مغوی بازیاب۔ 5 جولائی کو دو افراد کو نامعلوم اغوا کار تھانہ سرحد کی حدود پرانی سرحد شیر محمد بھارو کی زمین سے اغوا کر لے گئے تھے۔ ایک دن قبل ڈی ایس پی گھوٹکی کو خفیہ اطلاع ملی کہ اغوا کار مغویوں کو کسی دوسرے مقام پر منتقل کر رہے ہیں۔ ڈی ایس پی گھوٹکی اپنی ٹیم کے ہمراہ نشاندہی والی جگہ پہنچے تو ڈاکوؤں نے پولیس ٹیم پر فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس نے بھی جوابی فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں ڈاکوؤں نے اپنا گھیرا تنگ ہوتا دیکھ کر ڈاکو مغویوں کو کچے میں چھوڑ کر فرار ہو گئے، جس کے بعد پولیس ان مغویوں کو بحفاظت بازیاب کرانے میں کامیاب ہو گئی۔ ڈاکوؤں کے قبضے سے آزاد ہونے کے بعد دونوں مغویوں نے ایس ایس پی گھوٹکی اور ان کی ٹیم کا تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔